الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش و ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو ویورز فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل لیڈیز فیشن. لیڈیز فیشن پر آپ لوگوں کے لیے آج کی ویڈیو میں ہم لے کر آئے ہیں لیدر میں لانگ بوٹس. تو ہم یہ بہت ہی زبردست سے، بہت ہی اسٹائلش سے، ڈیسنٹ سے، منفی سے، یونیک سے لیدر میں لانگ بوٹس آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو میں دکھائے جا رہے ہیں. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ لانگ بوٹس آئیڈیا، یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن پسند آ رہی ہوگی. تو ویورز فرینڈز، آپ اس ویڈیو کو، اس کلیکشن اور اس آئیڈیا کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. لاسٹ تک دیکھیے گا، زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی ہمارے آئیڈیاز کو دیکھیں، ہمارے کلیکشنز کو دیکھیں، ہماری ویڈیوز کو دیکھیں اور ہمیں بتائیں آپ لوگوں کو ہماری کلیکشنز، آئیڈیاز اور ویڈیوز کیسی لگیں. اور مزید فیشن سے ریلیٹڈ آپ کس ٹائپ کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں، ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، کلیکشنز دیکھنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کو اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھائیں گے جس ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ لوگ دیکھنا چاہیں. تو فرینڈز، لائک، کمنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن کو پریس کیجیے گا اور فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز کو، کلیکشن اور آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا. تو فرینڈز، زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی ہمارے آئیڈیاز کو دیکھیں، ہمارے کلیکشن اور ہماری ویڈیوز کو دیکھیں اور بتائیں ان لوگوں کو ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز کیسے لگے. اور مزید آپ فیشن سے ریلیٹڈ کس ٹائپ کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں، آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں، کلیکشنز دیکھنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. ہم آپ لوگوں کے لیے اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز لے کر آئیں گے جس ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ لوگ دیکھنا چاہیں. تو فرینڈز، فیڈ بیک دیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن کو پریس کیجیے گا اور فیشن سے ریلیٹڈ آئیڈیاز کو، کلیکشنز کو اور ویڈیوز کو دیکھتے رہیے گا. تو فرینڈز، زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی ہمارے آئیڈیاز کو دیکھیں، ہمارے کلیکشنز کو دیکھیں، ویڈیوز کو دیکھیں اور بتائیں ان لوگوں کو ویڈیوز، کلیکشنز